बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट करेंगे विंटर टू वर्ल्ड हिस्ट्री क्लास 6 और टॉपिक है इसका चैप्टर 5 एंशिएंट ग्रीक civilization. Alexander the Great. Alexander the Great was born in Macedonia, an ancient Greek kingdom, on July 20th, 356 BCE. अलेक्जेंडर जो सिकंदर आज़म के नाम से मशहूर है वो कदीम यूनान के रियासत के अंदर पैदा हुआ, मैसेडोनिया के इलाके में, तकरीबन 20 जुलाई 356 या आप कह सकते हैं 356 बिफोर क्राइस्ट एरा के. हिज फादर वाज किंग फिलिप II ऑफ मैसिडोन and his mother was Queen Olympia. Alexander received his early education at home and later the great philosopher of that time, Aristotle, became his teacher. अब हमें प्रीवियस वाले में आपको बता चुकी हूँ कि एरिस्टोटल जो एक बहुत बड़े फिलोसफर थे और वो सिकंदर आज़म के टीचर भी थे. सिकंदर आज़म के बाप का नाम जो है वो फिलिप II था और वो मैसेडोन का बादशाह था और उसकी माँ का नाम क्वीन ओलंपिया अलेक्जेंडर था. अब इन्होंने जो अर्ली एजुकेशन हासिल की थी वो घर में ही इन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की और इनके जो उस्ताद हैं आपको मैं फिर बताती चलूँ वही एरिस्टोटल हैं. बिकेम हिज टीचर. एरिस्टोटल टॉट अलेक्जेंडर फिलोसफी, पोइट्री, ड्रामा, साइंस एंड पॉलिटिक्स. और कौन कौन से सब्जेक्ट इन्होंने सिखाए सिकंदर आज़म को? फ़लसफ़ा, शायरी, ड्रामा और साइंस और इसके अलावा सियासियात. आपको ये स्टैचू में जो नज़र आ रहे हैं ना ये अलेक्जेंडर द ग्रेट ही हैं और ये जिस घोड़े पर सवार है ये भी इनका पसंदीदा घोड़ा था और बासफलस इसका नाम था. तो इसलिए ये पूरा स्टैचू जो है ना आपको अच्छे से नज़र भी आ रहा होगा. अब बात कर लेते हैं अलेक्जेंडर इन्वेजन्स की, यानी सिकंदर आज़म ने कहाँ कहाँ हमले किए, यानी कि आधी दुनिया उसने फतह कर ली थी. वो इतना जो है बहादुर इंसान था और जंगजू था और समझ लें कि कमांडर था अपनी आर्मी का. अलेक्जेंडर बिकेम अ सोल्जर एंड एम्बार्क्ड ऑन हिज फर्स्ट मिलिट्री एक्सपीडिशन. अलेक्जेंडर फौजी होने की बदौलत अपनी पहली फौजी मुहिम में जब गया तो एम्बार्क बच्चे कहते हैं टू गो ऑन बोर्ड होना, किसी शिप के ऊपर बहरी सफ़र के ऊपर जाना या हवाई जहाज़ पर. हवाई जहाज़ तो उस वक्त थे नहीं तो ज़्यादातर वो या तो शिप के ऊपर या घोड़ों के ऊपर सफ़र किया करते थे. अगेंस्ट द थ्रैशियन ट्राइब्स, वो थ्रैशियन ट्राइब्स के ख़िलाफ़ पहली जंग जो उसने लड़ी वो यही थी. देन ही स्टार्टेड ड्रीमिंग ऑफ कॉन्करिंग द वर्ल्ड. फिर जैसे वो जंग जीता ना ये इन ट्राइब्स के ख़िलाफ़ उसने सोचा कि मैं क्यों ना पूरी दुनिया फतह कर लूँ. इसके ख्वाब देखने शुरू कर दिए. ही कॉन्कर्ड द पर्शियन एम्पायर एंड देन मार्च टुवर्ड्स इंडिया. और ऐसा ही हुआ जब इंसान अच्छी चीज़ के बारे में सोचना शुरू करता है ना तो अल्लाह ताला उसके रास्ते सीधे करना शुरू कर देता है, क्योंकि अगर उसकी लगन हो, सच्ची कोशिश हो तो मुश्किलें आसान हो जाती हैं उसके लिए. इसी तरह उसने पर्शियन एम्पायर जो उस वक्त की समझ लें कि जैसे आज अमेरिका है तो मैं जाके कहूँ जी मैं अमेरिका को फ़तह करने आई हूँ तो मैं फ़तह कर लूँ, तो यही काम उस दौर में हुआ था कि उसने पर्शियन एम्पायर को फ़तह कर लिया था. और उसके बाद दूसरी बड़ी एम्पायर इंडिया की, वो सब कॉन्टिनेंट की तरफ उसका मुँह हो गया था कि अब मैं इसको भी फ़तह करूँगा और ये भी किया उसने. From 331 to 323 BCE, Alexander kept his army on the move. First, he marched north to conquer the province of बैक्ट्रिया. अब बैक्ट्रिया को उसने जो कि नॉर्थ की साइड पर था उसके इलाके से बनता हर वक्त अपनी आर्मी को धुड़ाए रखता था बस कि जी चलो फलानी जगह फतह करनी है, वो वाली जगह करनी है, वो इलाका फतह करना है. तो उसने जब प्रोविंस ऑफ बैक्टीरिया को पहले या बैक्ट्रिया को फतह किया देन टूवर्ड्स साउथ की तरफ गया. ही लेड हिज आर्मी ओवर द हाई हिंदू कश माउंटेन रेंज डाउन इनटू द इंडस वैली. वो कोई पहाड़, कोई दरिया, कोई सहरा, कोई चीज़ उसके लिए रुकावट नहीं थी. वो अपनी आर्मी को ऊंचे बुलंदो बाला पहाड़ों तक ले जाता था जब उसने फतह करने का सोचता था किसी इलाके को, और यहाँ तक कि ऊंचे बुलंद पहाड़ों से गहरी वादियों तक, डीप वैलीज लाइक इंडस वैली सिविलाइजेशन सबको पता, आप सब पढ़ कर आए हो इन वैलीज और इन सिविलाइजेशन के बारे में. तो इनको उसने फतह किया. बहुत बड़ी बड़ी पावरफुल ये इलाके थे जिन पर इसने अपना कब्जा जमाया. तो किसी किस्म की भी मुश्किल जो है ना इसको फतह करने से किसी इलाके को नहीं रोक सकती थी, चाहे वो सफ़र की मुश्किलात हों, मौसमी मुश्किलात हों, यानी सख्त मौसम हो. वो बस अपनी आर्मी को ऑर्डर करता था और उसकी आर्मी उसके साथ साथ जाती थी. ही देन टुक कंट्रोल ऑफ टैक्सला हिंदू फ्रॉम अम्बी एंड मूव्ड टूवर्ड्स पंजाब. अब उसने टैक्सला का जो इलाका ना ये भी सारा फतह कर लिया, फिर अम्बी भी फतह कर लिया, फिर पंजाब की तरफ मूव किया. वेयर हिज वे वॉज ब्लॉक्ड बाय द ह्यूज आर्मी ऑफ किंग पोरस दैट इंक्लूड्स हंड्रेड्स ऑफ वॉर एलिफेंट्स. अब पोरस ने उसको वहां पर रोक लिया. उसकी वो
جو ہے نا بہت بڑا بادشاہ تھا وہ بھی. تو اس نے کہا بھائی تم کدھر, ادھر میرا علاقہ, یہاں کیا لینے آئے ہو؟ اور وہاں اس کی بہت بڑی جنگ لڑی گئی, اور پورس کے پاس جو ہے نا بے شمار ہاتھی تھے جو اپنے وہ لے کر آیا تھا لڑوانے کے لیے. آپ کو پتا ہاتھی جب پاگل ہو جاتا ہے نا تو وہ بہت ڈینجرس ہو جاتا ہے, اور جو یہ لڑاکا ہاتھی تیار کیے جاتے, جیسے ہم گھوڑے تیار کرتے ہیں نا ان کو سدھاتے ہیں, اسی طرح انہوں نے جو پورس تھا بادشاہ اس نے اپنے ہاتھیوں کو سدھایا ہوا تھا کہ وہ اپنے پیروں کے نیچے بہت سارے سولجرز کو کچل دیتے تھے. تو یہ ایک ہتھیار کا کام دیتے تھے ایلیفینٹس. The two armies met in 326 BCE on the banks of the river Jhelum. Alexander's army was victorious in the battle. لیکن پھر بھی اللہ نے کس کو فتح دی؟ الیگزینڈر دی گریٹ کو, اس کی آرمی کو. یہ جیلم کے پاس اس کے دریا کے کناروں کے اوپر یہ جنگ لڑی گئی تھی دونوں آرمیز کے درمیان 326 BCE کے اندر, اور فتح کس کی ہوئی؟ الیگزینڈر کی آرمی کی. When Alexander asked the defeated Porus as to how he would like to be treated, Porus gave a historic reply, like a king would treat a king. Alexander was so impressed by this response that he appointed him governor in charge of his former kingdom. اب پورس کو جب وہ مارنے لگا نا تو اس نے کہا کہ ہاں بھائی بتاؤ, اب تو تم ہار گئے ہو نا, میں نے تمہیں ہرا دیا, تو تم بتاؤ تمہارے سے کیا سلوک کیا جائے, چھوڑ دیا جائے یا مار دیا جائے؟ تو پورس نے کہا کہ بڑا اس کا تاریخی الفاظ تھے اس دور کے کہ ایک بادشاہ کو سزا دینے کے لیے بادشاہ کی طرح ہی سوچنا پڑے گا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ایک بادشاہ کو سزا دینے لگا تو کیسے ٹریٹ کرو گے تم مجھے؟ تم ایک بادشاہ ہو اور تم دوسرے بادشاہ کو کس طرح ٹریٹ کرنا چاہو گے؟ تو وہ اس کی اس بات سے, یعنی وہ قیدی ہونے کے باوجود بھی جو کنگ پورس تھا اپنے آپ کو بادشاہ ہی سمجھ رہا تھا. بادشاہ ہی ہوتا ہے, جو مرضی ہو جائے, چاہے وہ قیدی کیوں نہ بن جائے. تو بڑا متاثر ہوا اسکندر اعظم اس کی بات سے, اور خوش ہو کر اس نے اس کو آزادی بھی دی, اور جس علاقے کا وہ پہلے بادشاہ ہوا کرتا تھا نا پورس, اسی علاقے کا اس کو گورنر بھی مقرر کر دیا, کیونکہ اب وہ علاقہ پورس کا تو نہیں رہا تھا کیونکہ الیگزینڈر جنگ جیت گیا تھا. تو اس نے کہا چلو کوئی نہیں, تم اس علاقے میں نا میرے گورنر کے طور پر یعنی وزیر اعلیٰ وزیر اعظم کے طور پر بیٹھو اور اس کی حفاظت کرو. Alexander marched further but eventually journeyed back to Babylon on his now weary troops. ریفیوز ٹو گو اینی فردر. اب آہستہ آہستہ وہ آگے مارچ کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ مزید کچھ علاقوں کو فتح کرے. اگر وہ اسی طرح مارچ کرتا رہتا یقین مانے پوری دنیا اس نے فتح کر لینی تھی, لیکن ایک دم سے اس کو واپس بیبلون آنا پڑا. اور ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ اس کے ساتھ جتنی بھی آرمی تھی نا وہ تھک چکی ہوئی تھی. انہوں نے کہا بھائی خدا کے لیے بس اب ہم مزید آگے فتح کرنے نہیں جا سکتے, تم کتنی لالچ کرو گے, بس کرو, آدھی دنیا فتح کر لی ہے ہماری مدد سے, اب بس کر جاؤ, اب ہم مزید تمہارے ساتھ آگے نہیں جا سکتے, ہمارے بھی بیوی بچے ہیں, ہم نے بھی اپنا گھر بار دیکھنا, ہم بھی اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں اور بچوں سے اداس ہوئے میں, ہم کب سے ہم نے ان کے چہرے نہیں دیکھے, تو ہم آگے نہیں جائیں گے تمہارے ساتھ. پھر اس کو واپس آنا پڑا. He died in 323 BCE at the age of 32, اور بہت کم عمری میں یعنی 32 سال کی عمر کے اندر وہ اس دار فانی کو چھوڑ کر رخصت ہو گیا اور فوت ہو گیا. At the age of 12, Alexander tamed a wild horse, Basiphilus, a stallion with a furious demeanor with great courage. اب یہ جو گھوڑے کی قسم ہے نا یہ سٹیلین ہے, اور سٹیلین گھوڑے انتہائی خوبصورت ہوتے ہیں, ان کے اتنے پیارے بال ہوتے ہیں, اتنی چمکدار سکن ہوتی ہے, بڑے اونچے اونچے سائز کے ہوتے ہیں, اور یہ نسل بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے, اور بڑے بہادر گھوڑے ہوتے ہیں یہ. ٹھیک ہے, آپ کہیں گے کہ ٹیچر کیسی بات کر رہی ہیں, تو جی بالکل یہ جنگی گھوڑے ہوتے ہیں, خاص قسم کی نسل ہوتی ہے, اور ان کو جو ہے تیار ہی جنگوں میں جانے کے لیے کیا جاتا تھا اس دور میں. اور آج کل یہ سٹیلین گھوڑے جو ہے نا ویسی شوقیہ طور پر, جو عربی گھوڑوں کی بھی ایک ٹائپ اسی طرح کی ہے, شوقیہ پالے جاتے ہیں, اور بہت مہنگے گھوڑے ہوتے ہیں یہ. اب جب یہ گھوڑا اسکندر اعظم نے پالا نا تو اسکندر اعظم کی عمر اس وقت صرف 12 سال تھی, اور یہ ایک جنگلی گھوڑا تھا جو اس نے ٹیم کر لیا تھا, پالتو بنا لیا تھا, کیونکہ جنگلی گھوڑے کسی کے ہاتھ آسانی سے آتے نہیں ہیں. اب کیا ہوا کہ وہ بھی گھوڑا بھی اس کے ساتھ بڑا مانوس ہو گیا, بچپن سے اس کے ساتھ رہا, اور ہر جنگ میں the horse became his battle companion for most of Alexander's life. Ancient accounts state that Basiphilus died after the battle of Hadaspes in 326 in what is now modern day Punjab, and is buried in Jalalpur Sharif, Punjab, Pakistan. The town of Phalia is named after Basiphilus.
تاریخ کے ادوار کو چھانے تو ہمیں پتہ چلتا ہے اس گھوڑے کے بارے میں کہ یہ گھوڑا اصل میں مر گیا تھا کس جنگ میں، جب یہ جنگ ہریسا کے پاس جو نا ہرسپیس کے پاس لڑی گئی تھی 326 کے اندر. تو اس دوران یہ جب گھوڑا مرا، جو آج کا پنجاب ہے ہمارا، اور پھالیے کی یہ جگہ بنتی ہے، جلال پور شریف علاقہ ہے، تو وہاں پر اس کو دفنایا گیا. اور اس گھوڑے کا جو ہے نا سمجھ لیں کہ وہ جو قبر ہے آج بھی پنجاب شہر کے علاقے پھالیا کے ایک مخصوص گاؤں جلال پور شریف کے اندر موجود ہے. تو یہ اس کا ایک فن فیکٹ تھا، انفارمیشن تھی، پرومپٹ. امید کرتی ہوں آپ کو اس ٹاپک کی بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی. دس از ریئلی ویری امپورٹنٹ ٹاپک فار یور CP2. تو بار بار سنیے گا، ویڈیو بار بار دیکھیے گا، لائک شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا خوب خیال رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.